تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرآن کلاسز میں آپ سبھی حضرات کا استقبال ہے. قرآن کلاسز کا یہ ہمارا 24 لیسن 24 پارٹ ہے جس کے اندر آج کا ہمارا سبق قال ادع لنا ربك يبين لنا ہماری سورہ بقرہ چل رہی ہے. الف پہلا پارہ چل رہا ہے, سورہ بقرہ چل رہی ہے جس میں آج کا ہمارا سبق یہاں سے ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق. امید کرتے ہیں آج کی کلاس آپ سبھی حضرات کو سمجھ میں آئی ہوگی. اللہ تعالی ہمیں قرآن پاک صحیح صحیح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کی کلاس آپ کو کتنی سمجھ میں آئی ہوگی آپ کمنٹ میں کمنٹ کر کے بتائیں. امید کرتے ہیں آج کی کلاس آپ سبھی حضرات کو پسند آئی ہوگی. آپ سبھی حضرات کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ آج کی کلاس آپ سبھی حضرات کو کتنی سمجھ میں آئی ہوگی سمجھ میں آئی ہے. امید کرتے ہیں آج کی کلاس آپ سبھی حضرات کو سمجھ میں آئی ہوگی. اللہ تعالی ہمیں قرآن پاک صحیح صحیح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور جو لوگ قرآن پاک سیکھنا چاہتے ہیں وہ اس ویڈیو سے اور اس چینل سے جڑ جائیں.